الرحمن محمد محترم حاضرین و سامعین، ایک بہت اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں. آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جو خون کی کمی کا شکار ہوتے ہیں، یعنی وہ ہر وقت تھکے تھکے رہتے ہیں، ذرا سا کام کرنے پر بھی انہیں تھکاوٹ ہو جاتی ہے، اور خاص طور پر وہ خواتین جو گھریلو کام کاج میں مبتلا ہوتی ہیں، اور ہر وقت ان کی یہی شکایت ہوتی ہے کہ کبھی کمر میں درد ہے، بازو میں درد ہے، سر میں درد ہے، ٹانگوں میں درد ہے. تو اس کے لیے آج بہت اچھا ٹانک آپ کو بتاؤں گا، اس کو آپ نے ضرور استعمال کرنا ہے. اور وہ بچے یا اسٹوڈنٹ جو تعلیمی کام میں مشغول رہتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں دماغی تھکن ہوتی ہے، اعصابی تھکن ہوتی ہے، اور مسلسل پڑھائی کی وجہ سے وہ ایک عجیب قسم کی تھکاوٹ اور سستی کا شکار ہو جاتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ بہت اچھا ٹانک ہے. اور ایسے مرد حضرات جو کاروباری الجھنوں میں، اپنی ملازمتوں میں مصروف ہیں، اور دن رات کی یہ مصروفیت انہیں تھکا دیتی ہے، تو ان کے لیے بھی یہ ٹانک بہت زبردست ہے. اس ٹانک کو آپ نے صبح اور شام کھانے کے بعد اگر دودھ میں مکس کر کے لے لیں تو بہت اچھا ہے، نہیں تو ویسے بھی لے سکتے ہیں. نام ہے اس ٹانک کا فیرولیکٹاسین، اور بنانے والی کمپنی کا نام ہے کینٹ لیبارٹری کراچی. یہ ایک فیملی ٹانک ہے، پورا گھر بھی استعمال کر سکتا ہے. اور وہ حضرات جو بہت زیادہ تھکن، سستی اور خون کی کمی کا شکار ہیں، جنہیں بھوک وقت پر نہیں لگتی، ان کے لیے تو یہ بہت زبردست ٹانک ہے. تو ضرور استعمال کیجئے اور مجھے دیجیے اجازت. ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. Thank you.